अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ यारिया पार्ट 4। वो अब स्टेबल है। मैं उन्हें ज़्यादा स्ट्रेस मत लेने देना। आने वाले दिन बहुत नाजुक है। हमारा डॉक्टर के पीछे पीछे चला गया था। तुम कहाँ जा रही हो? तुम्हें सुकून नहीं मिला? डॉक्टर ने कहा है स्ट्रेस नहीं देना। तुम्हारा तो पूरा वजूद ही बास है उनकी परेशानी का। और उष्मा को पीछे कर दिया था हाशिम साहब के रूम से। अम्मी बस एक बार प्लीज़, एक बार, मैं फिर उनके सामने नहीं जाऊंगी। हाथ जोड़ते हुए वो पाँव में गिर गई थी जब नर्स अंदर से बाहर आई थी। आप बेटा अंदर जाकर मिल सकती है, इसमें पाँव पकड़ने वाली कोई बात नहीं, जाए अंदर। अरुष्मा की वालिदा को एक नज़र देख कर वो अरुष्मा को अंदर ले गई थी। अब्बू, मैं कितना बदनसीब हूँ, कितना बदनसीब हूँ, जो यहाँ पहुँचने के बावजूद भी ज़िंदा बच गया। अपना ऑक्सीजन मास्क उतार दिया था। आज लहजे में गुस्सा नहीं था, बहुत नरमी थी। अब खुदा के लिए ऐसे ना कहे, मेरे गुनाह की सज़ा बाकी सबको ना दे। आप ही तो सहारा है हमारा। आप चले गए तो सब चला जाएगा। मैं यहाँ पर कब हूँ? तुम्हारे धोखे ने मुझे अंदर तक मार दिया है। मेरा वजूद जिंदा है, तुम वो भी मार दो। अब मुझ में हिम्मत नहीं वापस उस मोहल्ले में जाने की जहाँ मेरी इतनी बदनामी हो चुकी है। मैं इस घर में कभी नहीं जाऊँगा। तुम अब से हमारे साथ नहीं रहोगी। मैं तुम्हें किसी दारुल ईमान, किसी इदारे में भेज दूंगा, पर अब तुम्हें साथ नहीं रखूंगा। जैसे आप चाहे मेरे जाने से पहले एक बार मुझे इतनी इजाज़त दे कि आपका हाथ पकड़ सकूं। हाशिम साहब ने मुंह मोड़ लिया था और वो पीछे हटने की बजाय उनके बेड के पास बैठ गई थी। वालिद का हाथ पकड़कर अपने माथे के साथ लगा लिया था और जी भर कर रो दी थी वो। अब्बू, मेरी गलती थी कि मैं घर की दहलीज से बाहर निकली, किसी अजनबी पर यकीन किया। पर वो मुलाकात पहली और आखिरी मुलाकात थी। मैं ताल्लुकात इस्तवार करने नहीं गई थी। मैं उससे शादी करना चाहती थी। मैंने गुनाह किया, मैं मानती हूँ, मैं गलत हूँ। मैंने ये कदम उठाने से पहले एक बार नहीं सोचा, आप सबका, अपनी बहनों का नहीं सोचा, पर मेरी जगह रख कर सोचे मैं बहक गई थी अब्बू। मैं भूल गई थी ये माशरे फरिश्तों का नहीं है। यहाँ मासूम लिबास ओढ़े बहुत शैतान घूमते हैं जो नोच लेते हैं मासूमियत। मैं भूल गई थी अब्बू कि यहाँ बेटियों के लिए जो हदूद रखी जाती है वो उनके भले के लिए होती है। जब बाप भाई पाबंदियाँ लगाते हैं तो कुछ सोच समझकर ही पहरे बिछाते हैं। मैं भूल गई थी। आप मुझे कहीं भी फेंक दे, मैं रह लूँगी, पर अब्बू मैं खुदकुशी नहीं करूँगी। मैं मरना नहीं चाहती। मैं गुनाह कर चुकी हूँ, खुदकुशी करके एक और गुनाह नहीं करूँगी। वालिद के हाथ पर बोसा देकर वो वहाँ से भाग गई थी बाहर। काश तुम समझ जाती मेरी बच्ची के माँ बाप क्यों हद तय कर देते हैं। तुम पर हमने पाबंदियां नहीं लगाई तो देखो माशरे को मौका दे दिया तुमने। काश मैं भी शेर की निगाह रखता। अरुष्मा, आज तुम इस अजियत में ना होती। बेटियां बहक जाए तो नस्लें बर्बाद हो जाती है। अभी ये शुरुआत है, बहुत तल्ख है हकीकतें। माशरे जब बेहिस हो जाए तो नासूर बना देता है ऐसे गुनाहों को, और इबरत बना देता है ऐसा करने वालों को। और तुमने मौका दे दिया इस माशरे को, रिश्तेदारों को। काश तुम समझ जाती मेरी बच्ची। हाशिम भाई, निघत बहुत अकेला हो गया हूँ, और कुछ न कहना, मैं मर जाऊंगा। एक धागा हल्का सा मेरी सांसों को बांधे हुए है जिंदगी की डोर से। अस्पताल के बिस्तर पर वो बेयार और मददगार निढाल पड़े हुए थे जब बहन ने बात शुरू की थी। हाशिम भाई, मैं आ गई हूँ, मैं आपके साथ हूँ। तुम अगर साथ होती तो ऐसे मुंह फेर कर ना जाती। ना मैं नदीम से दिल का हाल बयान कर सकता हूँ। उसकी बीवी ने पूरे मोहल्ले में पंचायत लगा दी। तुम जानती हो, कोई भी माँ बाप ऐसी बदनामी बर्दाश्त नहीं कर सकते, जानती हो ना। निगत बेगम पास आकर बैठ गई थी। भाई के जो रो भी रहे थे तो खामोशी के साथ। निगत, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। इस जिंदगी में दिल कर रहा है कुछ खा के मर जाऊं, पर मैं हिम्मत नहीं कर पा रहा। मेरी बेटियां हैं पीछे। अरुष्मा ने जो कालिक मलनी थी वो मल दी। अब बाकी को तो जहर नहीं सकता ना, बाकी को तो जहर नहीं दे सकता मैंने फैसला कर लिया है, किसी इदारे में छोड़ आऊँगा उसे। या अल्लाह, ना करे ऐसी बात। अरुष्मा कहीं नहीं जाएगी, मैं उसे साथ ले जाऊंगी पूरी इज्जत के साथ। भाई, किसी इदारे में हमारी जवान बेटी नहीं जाएगी। निगत बेगम की रूह तक कांप गई थी भाई के फैसले को सुनकर।
میری تربیت گندی نہیں تھی نگہت، ابو کے جانے کے بعد تم بہنوں کو بھی تو پالا تھا میں نے، نہ تم دونوں کی تربیت بھی کی تھی، بڑا تھا ایسے ہی کرتا تھا جیسے اب کرتا آیا ہوں، پھر کیوں میری بیٹی نے میرے ساتھ دغا کی؟ ہاشم بھائی سنبھالے اپنے آپ کو، آپ ابھی ٹھیک نہیں ہوئے، خدا کے لیے رونا بند کرے۔ پر وہ کیا کرتے، ان کا کلیجہ پھٹ رہا تھا، دل میں اتنا بوجھ تھا ان کے، کیا کروں کچھ سمجھ نہیں آ رہا، نہ اپنی بیوی سے درد کی شدت بیان کر سکتا ہوں نہ اپنے بیٹے سے، وہ دونوں تو خود اس عذاب سے گزر رہے ہیں۔ ہاشم بھائی بس یہ چند ماہ پورے ہو جائے، میں خود لے جاؤں گی ارشما کو، عاصم کے ساتھ ہی نکاح ہوگا، میں سب کچھ بھول جاؤں گی آپ کے لیے۔ بھائی آپ بڑے ہیں، بڑے بھائی ہیں، بھائی ہی نہیں آپ باپ بھی ہیں، آپ نے ابو کی طرح ہم بہن بھائیوں کو پالا ہے، ہمیں اس قابل بنایا ہے، آج آپ کو گرنے نہیں دوں گی، ارشما کو آنکھوں کا تارا بنا کر رکھوں گی۔ ان کے وعدے پر ہاشم صاحب کی تھوڑی نہیں ساری ہی پریشانی ختم ہو گئی تھی۔ تیاریاں دھوم دھام سے کرنی ہے شادی کی، اور اسی گھر سے رخصت ہوگی میری بہو۔ نگہت بیگم کی بات سن کر جہاں ہاشم صاحب کی فیملی خوش تھی، وہاں چھوٹے بھائی کی فیملی خفا بھی تھی، سب کے ہی منہ بنے ہوئے تھے، سب کی ہی خواہش تھی عاصم کی شادی ان کی بیٹی کے ساتھ ہو۔ ویسے نگہت ہمت ہے تمہاری، ان کی ایسی بیٹی بیاہ رہی ہو جو کہ… بھابھی ثبوت کہاں ہے؟ کیوں الزام لگا رہی ہیں؟ بیٹیاں نہیں ہیں آپ کے؟ عزتیں سب کی سانجھی ہوتی ہے، سمجھ جائے وقت رہتے، ورنہ میں تو رشتہ نہیں رکھوں گی اگر آپ نے شادی کے بعد میری بہو پر کوئی الزام لگایا تو۔ نگہت میری بیٹی جھوٹ نہیں بول رہی، تو آپ کی بیٹی بھی ملوث ہے، تو اگر جرم ثابت ہو گیا ہے تو سزا آپ کی بیٹی کو بھی ملنی چاہیے، اور ندیم بھائی آپ اب سے اپنی بیٹیوں پر نظر رکھا کریں، آپ کی بیوی نے بہت فری ہینڈ دیا ہوا ہے بچیوں کو، اس لیے ایسے گھنونے الزام لگا رہی ہے سب پر۔ ارشما کی چچی منہ بنا کر واپس اپنے پوشن میں چلی گئی تھی اپنی دونوں بیٹیوں کو لے کر۔ نگہت سمجھ نہیں آ رہی کیسے شکریہ ادا کروں، بس بھائی چپ کر جائیں، باقی باتیں کل صبح کریں گے، ابھی نہیں۔ اس رات ارشما کے کمرے میں نگہت بیگم اور ارشما کی امی موجود تھی۔ جب انہوں نے ارشما کے سامنے ایک لمبی لسٹ رکھ دی تھی، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا۔ پھوپھو اتنے بڑے جھوٹ پر میں اس رشتے کی شروعات کیسے کر سکتی ہوں؟ تم اتنا نہیں کر سکتی بدذات لڑکی، اپنے ماں باپ کے لیے؟ تم ایسا کرو، زہر دے دو ہمیں، جب تمہاری پھوپھو کہہ رہی ہے کہ تم نے عاصم کو بھی کچھ نہیں بتانا تو نہیں بتاؤ نا، سمجھ نہیں آ رہا؟ والدہ نے بازو زور سے پکڑا تھا جس پر نشان پڑ گئے تھے۔ بھابھی پلیز اسے چھوڑ دے، میں بات کر رہی ہوں نا۔ گنتی کے کچھ مہینے ہیں ارشما، عاصم کو کچھ بھی پتا نہیں چلے گا، اگر یہ شادی ناکام ہوئی تو مر جانا، پر ہماری دہلیز پر نہ آنا۔ سن لو لڑکی، بیڈ پر اسے دھکا دے کر وہ باہر چلی گئی تھی۔ ان سے زیادہ میں تنگ آ گئی ہوں خود سے۔ پھوپھو عاصم بھائی یہ سب ڈیزرو نہیں کرتے، مجھ جیسی بے حیا بذات کو وہ ڈیزرو نہیں کرتے، پلیز منع کر دیں، اس نے روتے ہوئے درخواست کی تھی۔ تم پھر سے اپنا سوچ رہی ہو، تمہاری بہنیں ہیں، بھائی ہیں، ماں باپ نے آگے جینا بھی ہے یا نہیں؟ تمہیں سمجھ نہیں آ رہی؟ لوگ موقع کی تلاش میں ہیں، یہ واحد حل ہے جو معاشرے میں کھویا ہوا وقار واپس دلائے گا ہاشم بھائی کو۔ ارشما کم سے کم اب تو باہر نکل آؤ اور اپنے ماں باپ کا سوچو۔ یا اللہ پاک اس عذاب کو میرے اندر ہی ختم کر دے، اللہ اس ناجائز اولاد سے چھٹکارا دلا دے مجھے۔ پھوپھو کے باہر جانے کے بعد وہ گھنٹوں مسلے پر کھڑی اپنے رب سے بس ایک ہی دعا مانگ رہی تھی، اس بچے کی موت۔ اور دوسرے کمرے میں اس کے گھر والے اس کے لیے بھی ایسی ہی دعا مانگ رہے تھے۔ ہاشم صاحب یہ تو بھلا ہو آپ کی بہن کا، ورنہ میں نے تو امید ہی کھو دی تھی، اللہ ایسی بدبخت اولاد کو اٹھا لے، اس کے پردے ڈھک لے، ہماری جان چھوٹ جائے ایسی گندی اولاد سے جس نے ماں باپ کو خون کے آنسو رلا دیے ہیں، اللہ ہمیں اور بدنامی سے بچائے۔ وہ کچھ مہینے یوں بھی کٹ گئے تھے۔ سوہا پرنسپل مان گئے ہیں ارشما کے پیپرز لینے کو، باقی جو سیمسٹر رہ جائے گا وہ آن لائن جاری رکھ سکتی ہے یا اسکپ کر سکتی ہے۔ سائم صاحب نے وہ ایگریمنٹ لیٹر سوہا کے سامنے رکھا تھا۔
मॉम डैड, मैंने भी एक फ़ैसला कर लिया है। कैसा फ़ैसला? तुम्हें नहीं लगता तुम अब इस पोज़ीशन में नहीं हो सोहा? सोहा की मॉम ने सख्ती से पूछा था। मैं वापस जाना चाहती हूँ। आप लोग यहाँ रह सकते हैं, मैंने खाला से बात कर ली है। व्हाट अबाउट योर स्टडीज़? डैड, मैं डिग्री वहाँ जाकर मुकम्मल कर लूँगी, मुझे अब यहाँ नहीं रहना। ये तो अच्छी बात है, हम दोनों इसी इंतज़ार में थे कि तुम कब वापस जाने की बात करो। पर पहले क्यों याद नहीं आया? इतने माह के बाद क्यों? क्योंकि मैं अरुष्मा के साथ रहना चाहती थी। कोशिश थी कि उसका दर्द कम कर सकूं, पर नाकाम रही। इन महीनों में मैंने उस लड़की को इस तरह टूटते हुए देखा है, जो कभी बहुत खुद एतमाद थी, अपनों की प्यारी थी, लाडली थी। उसे मैंने उसी कमरे के एक कोने में घुटते हुए, सिसकते हुए देखा है। तो कसूर किसका है इन सब में? तुम्हें आज अपनी दोस्त मजलूम नजर आ रही है, और जो वालदीन पर गुजरती है वो देख नहीं पा रही तुम? डैड, मुझे बस वापस जाना है प्लीज़। सोहा अपने रूम में वापस चली गई थी। सोहा बेटी हुई है, हम उसे छोड़ने जा रहे हैं। अरुष्मा, अरुष्मा, कॉल बंद कर दी थी। मैंने कभी नमाज की पाबंदी नहीं की थी, कभी दिलो जान से दुआ नहीं मांगी थी किसी के लिए। पर अरुष्मा, मैं सजदे में दुआएं मांगती थी, अल्लाह तुम्हें बेटी नहीं बेटा दे। एक गैर जगह पर तुम उस बच्ची को छोड़ने जा रही हो। उसकी आगे की ज़िंदगी कैसी होगी? क्या होगी? क्या होगा उसके साथ जब वो बड़ी होगी? काश तुम अपनी मोहब्बत का भयानक रूप देख लेती। उस रात सोहा सो नहीं पाई थी। वहाँ यही हालत अरुष्मा की थी, जो इन दिनों अपने घर में नहीं थी। वो इस घर में थे जो साइम साहब ने अरेंज किया हुआ था उन लोगों के लिए। मामा, मामा, घने अंधेरे में वो रोशनी उससे अपनी ओर खींचे जा रही थी। जहाँ छोटी सी बच्ची आगे आगे भाग रही थी, वो पीछे पीछे। बेटा, गिर जाओगी, वापस आ जाओ। मामा, अरुष्मा, अरुष्मा। अरुष्मा को कंधे से पकड़कर किसी ने नींद से उठाया था। चलते पंखे के नीचे भी वो पसीने से शराबोर थी। अबू, अबू कह रहे हैं, वो ले जा रहे हैं उसे। तुमने देखना है, मिलना है? बड़ी बहन ने हिचकिचाते हुए कहा था, जब अरुष्मा के चेहरे पर नफरत उभर आई थी। मैंने उसे ही तो देखा है इतने महीनों, कभी बदनामी की सूरत में तो कभी लाचारगी की शक्ल में। मुझसे दूर ले जाओ उसे। वो मेरे गुनाहों का वो सबूत है जिसका नामो निशान भी मैं अपनी ज़िंदगी से मिटाना चाहती हूँ। करवट लिए वो लेट गई थी। रोती हुई बच्ची की आवाज़ें जैसे ही सुनाई दी थी, उसने खिड़की से बाहर झाँका था। बारिश भी बहुत तेज़ थी और ठंड भी हो रही थी। वो बच्ची उसकी फैमिली में से किसी ने नहीं पकड़ी थी, सोहा के वालिद ने उसे पकड़ा हुआ था। उस नाजायज़ औलाद से उसके घर वाले भी उतनी नफ़रत कर रहे थे जितनी वो। दिल के किसी एक कोने में एक चुभन हुई थी, जब वो बिलखती हुई बच्ची ज़ारो कतार रो रही थी। आप लोग यहाँ से आगे जा सकते हैं। हाशिम साहब आगे, मैं नहीं जाऊँगा। बी ऑनेस्ट, मैं एक इज़्ज़तदार बिजनेसमैन हूँ। कहीं कोई तस्वीर या सीसीटीवी में मेरा चेहरा आ गया तो 100 मसले हो सकते हैं। मैं समझ सकता हूँ। आप यहाँ तक आए, हमारा साथ दिया, हमारे लिए काफ़ी है। हाशिम साहब चेहरे पर मास्क लगाए वहाँ गए थे, उस झूले के पास जहाँ एक और बच्चा पहले से मौजूद था। उन्होंने गोद में पकड़ी बच्ची को वहाँ लिटा दिया और वापस बढ़े थे। बच्ची के रोने की आवाज़ ने उनके कदम रोक दिए थे। अल्लाह ऐसी औलाद किसी को ना देना जो मुझ जैसे बाप को इस मकाम पर ला खड़ा करे। वो इतनी बात कहकर वापस चले गए थे। साइम साहब की गाड़ी वहाँ से चली गई और दूसरी गाड़ी वहाँ आकर रुकी थी। वो लड़की जैसे ही गाड़ी से निकलकर उस झूले की तरफ बढ़ने लगी थी, वहाँ से वो दोनों बच्चे उठाकर अंदर ले गया था कोई। शिट! उस गाड़ी में उसने सुबह होने का इंतज़ार किया था और फिर उस इदारे में वो दाखिल हुई थी जहाँ उसे नाकामी का ही सामना करना पड़ा था। आप बात को समझ नहीं रहे हैं। ये बच्ची, इसे मैं इस इदारे में नहीं रहने दे सकती। खुदा के लिए मेरी मदद करें। आप इस बच्ची के लिए इतनी फ़िक्रमंद है तो अडॉप्ट कर ले। तो वो दीजिए मुझे, मैं अडॉप्ट करना चाहती हूँ। आपने रूल्स ठीक से नहीं पढ़े। शादीशुदा जोड़े अगर इन कवायद पर पूरा उतरे तो ही वो बच्चा गोद ले सकते हैं। आप लोग इन माँ बाप से लाख गुना अच्छे हैं। वो बिना सोचे समझे बच्चे पैदा करके फेंक जाते हैं, पर आप लोग हर तरह की इन्फॉर्मेशन लेते हैं, तसल्ली करते हैं, फिर कहीं जाकर यकीन करते हैं। मैं इस बच्ची को यहाँ अपनी अमानत छोड़कर जा रही हूँ। इसे मैं ही अडॉप्ट करूँगी। तब तक इसका ख्याल रखिएगा। ये कुछ पैसे भी, प्लीज़। और बच्ची की कुछ फ़ोटोज़ ले ली थी।
اور جب اسے اپنے سینے سے لگایا تو وہ روتی ہوئی بچی چپ کر گئی تھی۔ میں بہت جلدی تمہیں لینے آؤں گی پارسا۔ اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر اس نے کیئر ٹیکر کی طرف دیکھا تھا۔ آپ اس بچی کا نام پارسا لکھیے گا۔ وہ وہاں سے واپس چلی گئی، جلدی واپس آنے کے لیے۔ 1 سال بعد۔ قبول ہے۔ وہ ایک لفظ جو وہ سوچتی تھی بس اپنے محبوب کو بولے گی جب اس کی دلہن بنے گی، وہ محبوب جس نے اسے رسوائیوں کی نئی زندگی سے آشنا کروایا تھا۔ 7 پہلو میں آ کر بیٹھنے والے شوہر کو تو اس نے کبھی کسی خاطر خواہ لانے کی کوشش ہی نہیں کی تھی، جو اس کا کزن تھا، جو آنکھوں کے سامنے رہا تھا ہمیشہ۔ ارشما، نکاح مبارک ہو، اب سے تم میری ہوئی۔ عاصم نے بہت گھبراتے ہوئے ارشما کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ آپ کو بھی میرا نام لو نا، اس بار بنا بھائی کہے، عاصم کہتے ہوئے ہنس دیا تھا۔ عاصم، ہائے، تم ہمیشہ سے خوبصورت تھی ارشما، تمہاری شرم و حیا نے مجھے تمہاری طرف مائل کیا۔ آج تمہاری سادگی، تمہاری معصومیت اور اس پر میرے نام کی مہندی، تم غضب ڈھا رہی ہو۔ اب تو میں اسے لے جا سکتی ہوں نا؟ ابھی پیپرز فائلز ہونے میں کچھ دن لگیں گے، پر آپ لے جا سکتی ہے پارسا کو اپنے ساتھ۔ پچھلے کچھ ماہ سے ہم نے جتنی تسلی کرنی تھی وہ ہم نے کر لی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ وہ کرسی سے اٹھ گئی تھی اور پارسا کو اپنے گلے سے لگا لیا تھا۔ میرا شکریہ ادا کون کرے گا میڈم؟ میں شادی کے لیے ہاں نہ کرتا اتنے کم وقت میں تو کہاں جاتی، خالہ سے کہتی کہ کوئی اور ڈھونڈے۔ زندگی رک نہیں جاتی مسٹر۔ امی اپنی بھانجی کو دیکھ لے، خالہ اپنے بیٹے کو بھی دیکھ لے۔ اف، تم دونوں یہی لڑنا شروع ہو جاؤ۔ فلائٹ کا ٹائم ہو رہا ہے۔ سوہا، تمہارے موم ڈیڈ سے بھی ملنا ہے۔ سوہا کے چہرے کے رنگ اڑ گئے تھے اچانک۔ دوسری طرف زارا کے لب لڑکھڑا گئے تھے جب فہد کے ہاتھ میں اس نے منہ دکھائی کی جگہ کچھ اور دیکھا تھا۔ یہ کیا ہے؟ بول دیجئے کہ جو میں سوچ رہی ہوں وہ مقصد کتاب نہیں، میرا وہم ہے۔ اپنا گھونگھٹ اس نے خود اٹھا لیا تھا چہرے سے۔ زارا، یہ قرآن شریف ہے۔ آج زندگی کا یہ سفر شروع کرنے سے پہلے میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں، اور تم اس پاک کتاب پر ہاتھ رکھ کر مجھے گواہی دو گی کہ تم… زارا کی آنکھوں بے دیکھ کر آنسوؤں سے بھرے چہرے کو فہد دیکھ کر کہا۔ فہد کو خود پر بہت شرمندگی ہوئی تھی۔ آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنی پاک دامنی کی قسم کھاؤں ہاتھ رکھ کر؟ میں بتاؤں کہ میرا کردار میری دوست ارشما جیسا نہیں؟ یہ بتاؤں کہ میں نے زنا نہیں کیا، جسمانی تعلقات نہیں رکھے؟ تو میں قسم اٹھانے کو تیار ہوں فہد، ہاتھ رکھنے کو بھی تیار ہوں، پر میں… وہ بات کرتے ہوئے اٹھ گئی تھی پھولوں کی اس سیج سے۔ زارا، بس ایک بار، میرے گھر والے تو نکاح سے پہلے یہ سب کرنے کا کہہ رہے تھے، سب کے سامنے، میں مجبور ہوں۔ فہد نے سرگوشی کی تھی۔ میں ہاتھ رکھ لوں پر میرا دل ڈرتا ہے۔ سنتی آئی ہوں قرآن مجید کی قسم نہیں کھانی چاہیے، جھوٹے اور سچے دونوں کو۔ یہ بہت مقدس کتاب ہے۔ میں ہمت نہیں کر پا رہی ہوں۔ اگر ارشما کی حرکت سے پہلے کوئی میری پاک دامنی کی گواہی مانگتا تو میں وہ رشتہ توڑ دیتی، پر خود کو سچا ثابت کرنے کے لیے قسم نہ کھاتی۔ مگر اب میں جانتی ہوں ہر موڑ پر ایسا ہوگا۔ میں قسم کھا لوں گی کیونکہ میرے دل میں چور نہیں ہے فہد۔ کیا آپ اس رات کے بعد اپنی بیوی پر یقین کریں گے، یا ہر بار قرآن مجید سامنے لایا کریں گے؟ بات کرتے کرتے زارا نے سر جھکا لیا تھا، اور جب ہاتھ رکھنے لگی تو فہد نے پیچھے کر لیا تھا اپنا ہاتھ۔ مجھے میری بیوی پر یقین آ گیا ہے زارا، پھر کبھی تمہیں اس دہرائے پر کھڑا نہیں کروں گا۔ پر زارا اس رات صحیح معنوں میں سمجھی تھی۔ سیانے کیوں کہتے تھے لڑکی خراب نکل آئے تو 7 نسلیں خراب ہو جاتی ہیں۔ ارشما، بیٹا مولوی صاحب کچھ پوچھ رہے ہیں، جواب دو۔ پھپھو نے ارشما کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ ارشما اپنوں میں وہ 2 چہروں کو ڈھونڈ رہی تھی جو اس کی کل کائنات تھی۔ اس کے ماں باپ ہی نہیں تھے وہاں اس وقت، سب رشتے دار تھے، کزنز تھے، بہنیں تھیں، حماد بھائی بھی دروازے پر کھڑے تھے، پر ماں باپ نہیں تھے۔ ارشما کے لیے وہ 2 لفظ بولنا اتنے ہی مشکل ہوئے تھے جیسا سانس لینا۔ ارشما بیٹا، ارشما، سائرہ باجی، امی بولو، ارشما نے آہستہ آواز میں پوچھا تھا۔ وہ یہی ہے،
ارشما پلیز یہ لفظ بولو اور جاؤ ہماری زندگیوں سے، دوسری بہن نے مسکراتے ہوئے بہت ہلکی آواز میں کہا تھا۔ وہ ہنستے ہوئے چہرے کو سب دیکھ رہے تھے، پر ان لبوں سے ادا ہوئے الفاظ نے عروشا کی وہ خواہش بھی مار دی تھی۔ قبول ہے، بہت بہت مبارک ہو نگہت، ماشاء اللہ بہت خوبصورت بہو ہے تمہاری۔ رخصتی کا وقت ہو گیا ہے، چلے بھابھی؟ بھائی باہر بے صبر ہو رہے ہیں۔ ہاں ہاں ہاں، ایک شور تھا، وہاں خوشیاں تھیں، اس چھوٹے سے گھر میں کم رشتہ داروں میں بھی جشن کا سما تھا، پر اندر دلوں میں ایک ہلچل برپا تھا اس گھر کے لوگوں کی۔ وہ جانا نہیں چاہتی تھی اور گھر میں اسے کوئی رکھنا نہیں چاہتا تھا۔ جب اس کمرے سے پھپھو اور نوشین باقی لوگوں کے ساتھ اسے باہر لے کر گئی تو اس کی نظریں صرف اس شخص پر تھی جو ہاتھ کی مٹھی بند کیے دوسری طرف منہ پھیرا وہاں تنہا کھڑا تھا۔ وہ شخص جسے اس عمر میں اس نے رسوا کر دیا تھا، وہ شخص جس نے آنکھ بند کر کے یقین کیا تھا، وہ شخص جو محنت کرتا رہا کہ بیٹیوں کو اچھی تعلیم دلوا سکے، اور بیٹی نے اس شخص کا سر شرم سے جھکا دیا۔ وہ شخص، وہ مظلوم باپ، انگلی پکڑ کر تو نے چلنا سکھایا تھا نا، دہلیز اونچی ہے، یہ پار کرا دے۔ بابا میں تیری ملکہ، ٹکڑا ہوں تیرے دل کا، ایک بار پھر سے دہلیز پار کرا دے۔ ارشما ہم پہنچ گئے ہیں، پلین لینڈ کر گیا ہے۔ عاصم کی آواز پر اس کی بند آنکھیں کھلی تھی۔ چلے؟ عاصم نے ہاتھ آگے بڑھایا تھا اور ہاتھ رکھ کر وہاں سے نیچے اتری تھی، پر دھیان وہی تھا، پاکستان میں، جہاں سب کے سامنے تو ماں باپ نے اسے پیار دیا تھا، پر وہ پیار سے رخصت نہیں کیا تھا جسے ماں باپ کرتے ہیں۔ اور پھر وہی ہوتا رہا، پاکستان سے رسمی فون جاتا تھا دبئی، پر ارشما کے لیے نہیں، بس ایک دکھاوا دکھانے کے لیے، تاکہ کسی کو بھی کوئی شک نہ ہو۔ نگہت بیگم نے اپنی محبت سے ارشما کی زندگی میں وہ کمی پوری کرنے کی بھرپور کوشش ضرور کی تھی۔ اور کچھ وقت بعد، ارشما بھابھی مجھے جانے دے پلیز، میں جلدی آ جاؤں گی۔ نہیں نوشین، عاصم اگر دوپہر میں گھر آ گئے تو پہلے تمہارا پوچھیں گے، اور یہ کون سی دوست کے گھر جانا ہے تمہیں؟ ارشما بھابھی میں آپ میری ساری دوستوں کو تو نہیں جانتی، کیسے بتاؤ؟ نوشین نے موبائل پر سے نظر ہٹا کر جواب دیا تھا، جس پر ارشما کو ہلکا سا شک بھی ہوا تھا۔ اوکے، اگر اس مال کے پاس ہی دوست سے مل رہی ہو تو مجھے بھی ساتھ لے چلو، میں نے بھی شاپنگ کرنی ہے۔ ارشما بیڈ سے اٹھی تھی اور کبرڈ سے اپنا ڈریس نکال لائی تھی۔ سیریسلی ارشما بھابھی، آپ آج اتنی ضد کیوں کر رہی ہیں؟ بس آپ نے امی سے کوئی بہانہ لگانا ہے، اور ایک بہانہ کسی دلدل میں پہنچا دیتا ہے، تم نہیں جانتی۔ اس نے سرگوشی کی تھی۔ کیا کہا آپ نے؟ کون سی دلدل؟ مجھے 5 منٹ دو، میں بس تیار ہو کر آئی۔ پر بھابھی، ارشما جیسے ہی باتھ روم میں گئی تھی، نوشین نے کال ملائی تھی اپنی اسی دوست کو۔ اب کیا کروں، بھابھی بھی ساتھ آ رہی ہے، انکار کیا تو شک ہوگا زہیب۔ ہاں ہاں ہاں، بھابھی کو بھی ساتھ لے آؤ، انہیں بتا دیں گے ساتھ، وہ بھی ہمارا ساتھ دیں گی، ڈونٹ وری۔ پکا نا؟ اگر وہ ناراض ہو گئی یا بھائی کو بتا دیا تو؟ نہیں بتائے گی، تم ایک بار لے کر تو آؤ، ایسے معاملات میں بھابیاں ساتھ دیتی ہیں نندوں کا، کیونکہ اپنا گھر بھی تو سیدھا رکھنا ہوتا ہے نا انہیں۔ ہاں ہاں ہاں، لے کر آؤ۔ کچھ وقت بعد، سلام عروشا بھابھی، یہ کون ہے؟ ارشما نے سلام کا جواب بھی نہیں دیا تھا اور غصے سے نوشین کو دیکھا تھا۔ بھابھی وہ میں ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند۔ ایک اور لفظ نہیں نوشین، مجھے نہیں پتا تھا تمہاری دوست نہیں کوئی بوائے فرینڈ ہوگا، ابھی گھر چلو۔ ہے مس ریلیکس، اس شخص نے ارشما اور نوشین کا راستہ روک لیا تھا، اور اسی وقت وہاں سے اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ عاصم کا گزر ہو رہا تھا۔ وہ وہاں کچھ دیر کو کھڑا ہوا تھا اور پھر اپنی بیوی اور بہن کے پاس غصے سے آیا تھا۔ عاصم، گھر چلو بھائی، بات پر عاصم اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑے اس سے باہر لے گیا تھا، وہاں سے نوشین کو گھورتے ہوئے۔ عاصم ہاتھ چھوڑے، تکلیف ہو رہی ہے مجھے، اور جو تکلیف تم نے دی ہے مجھے اس کا کیا؟ نوشین کو لے کر تم پر سب نے یقین کیا تھا، اور تم کیا کر رہی ہو؟ اس کی ملاقاتیں کروا رہی ہو۔ عاصم آپ ایسا، گھر چل کر بات کریں گے۔ نوشین کی گاڑی میں بیٹھتے ہی عاصم نے بحث کو فل سٹاپ لگا دیا تھا اور فل سپیڈ میں گاڑی گھما دی تھی۔ عاصم بھائی، وہ میری پسند ہے، میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔
पसंद है तो उसे इज्जत के दायरे में रखो, मोहब्बत है तो निकाह के दायरे में लाओ। पर ये क्या कि तुम बाहर मुलाकातें कर रही हो किसी नामहरम से, क्या जवाज बनता है? आसिम ने छोटी बहन को गुस्से से कहा था। मुलाकातें करने में हर्ज कोई नहीं है भाई, पहले कभी ऐसा हुआ, कभी किसी ने आपको मेरी शिकायत की, इस बार ऐसा हुआ है तो बात समझे, वो मुझे पसंद है, इसलिए मैं मिलने गई हूँ उससे। अच्छा, वो पसंद करता है तुम्हें? आसिम ने बहुत आहिस्ता आवाज़ में पूछा था। जी बिल्कुल, वो मुझे पसंद करता है, अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर चुका है वो। और अगर वो लड़का तुम्हें पसंद करता ना तो तुम्हें मिलने ना बुलाता, बल्कि अपने माँ बाप को घर भेजता। नौशीन, एक मुलाकात कभी किसी क्लास फेलो से, क्लासमेट से हो जाए ना, जाने अनजाने में बात पसंद की समझ में आती है। जिन मोहब्बतों में मुलाकातें हो ना वहाँ बात निकाह तक नहीं आती, बल्कि घर की इज्जत तक आती है। आसिम की बात पर बहन तो नहीं लर्जी थी, पर पीछे खड़ी हुई बीवी ज़रूर लर्ज गई थी। उसके हाथों के रोंगटे खड़े हो गए थे उस शख्स की बात पर। मॉम, डैड, आप समझाएं। हमाद साहब ने अपनी बेटी को तैश से देखा था, जबकि निगहत बेगम ने बढ़कर आसिम को मुखातिब किया था। आसिम, वो लड़का अगर शादी करना चाहता है हमारी नौशीन से तो क्या बुराई है? अम्मी, बात शादी करने में नहीं है, हम कल ही शादी करवा दें, इसको कहो कि बुलाए उसे। वो कैसे आएगा? उसने वक्त मांगा है, अभी वो डिग्री हासिल कर रहा है, करियर बनाना चाहता है वो अपना, अभी वो क्यों रिश्ता भेजेगा भला, और किस लिए? तुम लड़कियां भी अजीब हो, तुम मेरी छोटी बहन हो, तुमने गौर नहीं किया? वो मर्द होकर पहले अपने बारे में सोच रहा है, अपनी तालीम, अपने स्टेटस के बारे में सोच रहा है, पर तुम, जिससे उसने अपनी इज्जत बनाना है, ब्याह करना है, उसने एक बार मना नहीं किया तुम्हें किसी भी जगह बुलाते हुए? एक बार नहीं कहा कि नौशीन, अगर मैं अपने बारे में सोच रहा हूँ तो तुम मेरी इज्जत हो, मुझे ऐसे छुप छुप कर मिलने मत आया करो? कभी कहा उसने नौशीन? बहन की नज़रें एकदम से झुक गई थी। भाई, एक मिनट, शादी से पहले मुलाकातें तो करती रही हो, कल को उससे शादी ना हुई तो अपने शौहर को क्या जवाब दोगी? अगर उसे पता चल गया तो? अपने रब को क्या जवाब दोगी? हमें क्या जवाब दोगी तुम? बेटी ही नहीं, बहन भी हो तुम। आज मिलने जा रही हो तो ये सोच कर जाना कि उसका तुम्हें जवाब ना देना पड़ जाए, क्योंकि मैं बता दूँ, जिस दिन तुम रिश्तों के कटहरे में आ गई तो इस जगह तुम अकेली खड़ी रहोगी। वो जो बाहर मिलने को बुलाते हैं ना, वो ऐसी लड़कियों को घर की दहलीज के बाहर ही रखते हैं। लाखों में से कोई एक शख्स मुखलिस होता है बेटा, और वो शख्स भी एक मुलाकात के बाद कह देता है कि तुम मेरी इज्जत हो, मेरे बुलाने पर भी ना आना। भाई, फॉर गॉड सेक, पब्लिक मीटिंग थी वो। अरुष्मा भाभी, आप ही समझाएं, आप भी तो यूनिवर्सिटी लाइफ में ये सब कुछ देख चुकी होगी, कर चुकी होगी। इनफ नौशीन। आसिम के चेहरे पर गुस्से की शिद्दत इतनी थी कि वहाँ सब हैरान रह गए थे। अरुष्मा मेरी इज्जत है। तुम जानती हो अरुष्मा मुझे क्यों पसंद थी? क्योंकि उसकी नज़रों में शर्म व हया थी। वो लड़की शादी से पहले एक नज़र तक नहीं मिलाती थी मुझसे, हत्ता कि कज़िन था मैं, और मैं नज़र उठा नहीं पाता था उसे देखकर। मुझे पता था मेरी शरीक हयात अरुष्मा ही होगी, क्योंकि मैं परख चुका था उसके किरदार को। आसिम वहाँ से चला गया था और कुछ सेकंड लगे थे अरुष्मा को वापस सांस लेने में। शर्मिंदा नज़रें उठाई तो उसके आंसू छलक गए थे। निगहत ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे संभाला था। अब दूसरी तरफ, पारसा, पारसा, कभी पारसा के डैडी को भी ऐसे प्यार से पुकार लिया करो बेगम। बेगम, सीरियसली जैद, पीछे हट जाओ। पारसा, सोहा ने जैद को पीछे कर दिया था जब पारसा को अपनी खाला सास के पास देखा था हंसते हुए। खाला, आपने तकलीफ़ की, मेरी आँख खुल गई थी। तुमने यूनिवर्सिटी भी तो जाना है तो बेटा, मैंने दूध पिला दिया है हमारी पारसा को, अब भूख नहीं लग रही है ना परी? पारसा की बैली में जैसे ही गुदगुदी की, वहाँ तो उसके कहकहो की आवाज़ गूंज उठी। कम, मैं ड्रॉप कर देता हूँ। नहीं, मैं चली जाऊँगी, मुझे ड्राइव करना आती है। पारसा को गोद में उठाए वो वापस कमरे में चली गई थी। मॉम, ये आपकी भांजी कभी मेरी तरफ देखेगी भी या नहीं? 3 साल हो गए हमारी शादी को, शौहर का दर्जा देना तो दूर की बात है, ये देखना भी गवारा नहीं करती। बेटा, सोहा को वक्त दो, वो तुम्हें ज़रूर देगी वक्त, वो तुम्हें ज़रूर मौका देगी। और वैसे भी जो उसके माँ बाप ने उसके साथ किया,
وہ بھی غصہ ہے اس پر اس میں میری کیا غلطی ہے؟ میں تو ہر قدم اس کے ساتھ کھڑا رہا ہوں نا۔ پارسا کی موجودگی ہماری زندگی میں اس بات کا ثبوت ہے۔ زید اپنے روم میں جانے کے بجائے سوہا کے کمرے میں گیا تھا اور دروازہ بند کر دیا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے زید؟ مجھے چینج کر کے یوں نہیں جانا ہے، باہر جاؤ۔ تم کبھی مجھے اور اس رشتے کو اپناؤ گی بھی یا نہیں؟ اپنانا کس لیے ہے؟ تمہیں کیا چاہیے؟ تم چاہتے تھے مجھ سے شادی ہو، تمہارا بھی مطلب پورا ہو گیا، اور جو پیپرز پر مجھے سائن چاہیے تھے پارسا کے اڈاپشن کے لیے، وہ بھی پورا ہو گیا۔ ایک منٹ، یا تم بھی باقی مردوں کی طرح شادی ہی فزیکلی ریلیشن شپ کے لیے کرنا چاہتے تھے؟ فزیکل ریلیشن شپ وہ میرا حق ہے سوہا، پر میں نے ابھی مطالبہ اس حق کا نہیں کیا۔ تم ابھی بھی مجھے ان مردوں میں شمار کر رہی ہو جو جسم کی خواہش رکھتے ہیں۔ میں ایسے رشتہ نہیں مانگ رہا۔ سوہا باتھ روم سے واپس آ گئی اور اپنا پرس اور پارسا کو گود میں اٹھائے باہر جانے لگی تھی جب زید نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ میں محرم ہوں تمہارا، کبھی دھوکہ نہیں دوں گا۔ تمہیں 3 سال میں اتنا تو سمجھ آ گیا ہوگا سوہا۔ تمہاری دوست کے ساتھ جو ہوا وہ غلط تھا، اس ایک گھٹیا مرد کی وجہ سے تم ہر ایک کو شک کی نگاہ سے نہیں دیکھ سکتی، یہ بھی غلط ہے۔ میں تم سے ہر طرح کا تعلق چاہتا ہوں، سب کے سامنے دوست ہمراز، ایک دوسرے کے خیر خواہ، اور بند کمروں میں میاں بیوی۔ اگر تم مجھے ایک مکمل رشتہ نہیں دے سکتی تو مجھے بتا دو، میں دوسری شادی کر لوں تاکہ تمہیں بھی کوئی ایشو نہ ہو اور میری زندگی بھی انتظار میں نہ گزرے۔ زید روم سے چلا گیا تھا۔ اس کے بعد، تمہیں کرنی ہے تو کر لو دوسری شادی، مگر مجھے ڈائیورس دینے کے بعد کسی اور کو اس گھر میں لانا۔ سوہا کی غصے سے بھری آواز اس تک ہی نہیں گھر میں موجود ہر ایک شخص کو سنائی دی تھی جو ہنس رہے تھے اس کی جیلسی پر۔ پہلی بار سوہا نے اس رشتے پر ایسے ریئیکٹ کیا تھا۔ اب دوسری طرف، عاصم مجھے بتا دے، میں کس کی قسم کھا کر کہوں کہ اس لڑکے کا پتہ مجھے وہاں جا کر چلا تھا۔ میں نوشین کے ساتھ گئی ہی اس لیے تھی کیونکہ مجھے اس پر شک ہو رہا تھا۔ تم مجھے فون کر دیتی، وہاں سے واپس آ جاتی۔ عاصم شرٹ کی آستین چڑھائے کمرے میں کسی شیر کی طرح گھوم رہا تھا جس پر ارشما بہت زیادہ ڈر رہی تھی۔ میں واپس ہی آ رہی تھی کہ آپ آ گئے۔ اف، رونا بند کرو ارشما۔ وہ ایک جھٹکے سے بیڈ پر ارشما کے پاس آ کر بیٹھ گیا تھا۔ آپ مجھ پر شک کر رہے ہیں؟ میں اس کی ملاقات کسی نامحرم سے نہیں کروانے گئی تھی عاصم۔ جانتا ہوں میری جان، مجھے تم پر پورا یقین ہے، پر مجھے باہر کے مردوں پر بالکل بھی یقین نہیں ہے۔ ہمارا ماحول بہت آزاد ہے، پر اس کا مطلب یہ نہیں کہ لڑکیوں کو اتنی آزادی دی جائے کہ وہ باہر ایسے گھومتی پھرے۔ عاصم، مجھے اب یہ مت کہنا کہ اس لڑکے سے مل لوں میں، کیونکہ میں نہیں ملوں گا۔ میرے لیے ابھی نوشین کے آنسو برداشت کے قابل ہوں گے، پر جب کل وہ لڑکا ملنے نہ آیا یا شادی سے ہی انکار کر دیا وقت کا بہانہ لگا کر، تو میں کیا کروں گا؟ میں نے آپ کو ملنے کا نہیں کہنا تھا عاصم۔ آپ جو بھی کریں میں اس میں مداخلت نہیں کروں گی۔ مجھے بھی نوشین کی خوشی چاہیے عاصم۔ میں محبت کے خلاف نہیں ہوں ارشما، محبت کا ڈھنگ رچا کر عزتیں پامال کرنے والے لوگوں کے خلاف ہوں۔ مجھے نامحرم کے رشتے کبھی ایک نظر نہیں بھائے، اسی لیے تو نظر جھکا کر چلتا رہا، کیونکہ میں اپنی بیوی ایسی ہی چاہتا تھا۔ اور دیکھو، اللہ نے میری دعا سن لی۔ عروش کے ماتھے پر بوسہ دیا تو ارشما کو اپنا ماضی عاصم کی نگاہوں میں گھومتا ہوا نظر آیا۔ آنکھیں بند کر کے اپنا سر عاصم کے کندھے پر رکھ لیا تھا اس نے۔ ان 3 سالوں میں اسے وہ زندگی اپنے سسرال میں ملی تھی جو ہر ایک لڑکی کی خواہش ہوتی ہے۔ عزت دینے والے ساس سسر، محبت کرنے والا شوہر، ہر ایک چیز پرفیکٹ تھی، ہر دن خوشنما تھا۔ عیش عشرت اپنی جگہ، جو اسے ان 3 لوگوں سے پیار مل رہا تھا، وہ پیار ارشما کو ماضی بھلانے پر مجبور کر رہا تھا، پر اسے پتہ نہیں تھا کہ اس نے جو گناہ اس کے ماضی میں کیا وہ کیسے اس کا مستقبل خراب کر دے گا۔ ایک سیلاب ماضی کا بھی آئے گا جو سب بہا لے جائے گا۔ اب اس کے آگے کی سٹوری میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ اگلی قسط میں آگے کیا ہوگا۔ کہانی جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں، اگلی قسط میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔